یہ اور بات ہے کہ کلام پاک میں رب تبارک و تعالیٰ نے
یہ مکمل صورت ابتدا تا انتہا قومی طور پر صورتیں نازل ہوتی ہیں، درجے کے چھوٹی صورتوں میں عمومی طور پر مضامین بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی مضمون کا بیان ہو، لیکن چھوٹی سے چھوٹی صورت بھی ہے تو اس میں ایک سے زائد مضامین بیان ہوتے ہیں۔ سورۃ القدر یہ ان صورتوں میں سے ہے کلام پاک کی کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکمل طور پر ایک ہی مضمون بیان فرمایا ہے، وہ ہے فضائل شب قدر کا۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر سے سورۃ کا آغاز ہوتا ہے، تو پھر ہی حتی موضع الفجر سورۃ کا اختتام ہے، تو یہ مکمل صورت شب قدر کی فضیلت میں نازل ہوگی۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، بے شک ہم نے اس کتاب کو قرآن مقدس روح کی ضمیر جو ہے انا انزلناہ، یہ کلام پاک اور قرآن مقدس ہے، بے شک ہم نے اس کتاب کو نازل فرما دیا ہے فی لیلۃ القدر قدر والی رات میں شب قدر میں۔ تبارک و تعالیٰ نے سورت کا آغاز فرمایا اور پھر شب قدر کا تذکرہ فرمایا، تو پھر شب قدر کے تعلق سے اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے رب تبارک و تعالیٰ نے استفسار فرمایا۔ ایک انداز ہوتا ہے کلام پاک میں اس کیفیت کو اور اس انداز کو آپ مختلف مقامات پر آپ ملاحظہ فرمائیں۔ وما ادراک ما، یہ ہے تمہیں کیا پتا، تمہیں کیا خبر کہ وہ چیز وہ کیا ہے، قیامت کی خبرناک دن کے تعلق سے بھی تذکر آیا تو یہی کیفیت اسی انداز کا بیان ہے۔ یہ مخاطب کو رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وما ادراک ما، یہ تو اس کے بعد فرمایا لیلۃ القدر، تمہیں کیا خبر کہ شب قدر کیا ہے، پھر خود اس کے تعلق سے خود ارشاد فرماتا ہے وضاحت فرماتے ہوئے لیلۃ القدر خیر من الف شهر، شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، کہ اس شب قدر میں اس قدر والی رات میں ملائکہ اور روح الامین روح القدس حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام کے مبارک ناموں میں سے ہے، روح القدس روح الامین اور کبھی صرف روح کے ساتھ حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام کے تعلق سے یہ بیان آتے ہیں، ان کے اسماء مبارک ناموں میں سے روح القدس بھی حضرت جبریل امین کو کہا، روح الامین بھی حضرت جبریل امین کا لقب ہے، تو محض صرف روح کہہ کر بھی حضرت سیدنا جبریل امین سید الملائکہ کو کلام پاک بھی بیان فرماتا ہے اور احادیث مصطفیٰ بھی بیان کرتے ہیں۔ فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا، کہ شب میں اس رات میں قدر والی رات میں شب قدر میں ملائکہ اور حضرت سیدنا روح الامین حضرت سیدنا جبریل امین علیہ السلام یہ نازل ہوتے ہیں بإذن ربهم من كل امر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے ساتھ رب تبارک و تعالیٰ کی اذن اور اجازت سے روح زمین پر نازل ہوتے ہیں۔ اور فرمایا سلام، یہ رات سلامتی کی سلامتی ہے، اور پھر اس کی یہ کیفیات نزول ملائکہ کے ساتھ یہ کیفیت جو اس کی مخصوص ہے، پھر ساتھ ساتھ سلامتی والی جو کیفیت ہے، یہ کیفیات رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سلام سلامتی والی کیفیت، یہ حتی موضع الفجر، یہ کب تک، رات کا ایک مختصر سا کوئی حصہ نہیں، کوئی جز وقتی طور پر نہیں کہ رات کے فلاں حصے میں یہ کیفیت ہو، بلکہ ساری رات ساری ہی حتی موضع الفجر، کہ طلوع فجر تک یہ کیفیات کی حامل یہ رات ہے کہ نزول ملائکہ کے ساتھ مخصوص ہے، ملائکہ کے نزول کا آغاز ہوتا ہے
की शब जो आती है वो शब कदर के साथ मखसूस होकर इस तौर पर उम्मत मुस्लिमा के नजदीक कोई अजबर जैसी हो गई कि उम्मत मुस्लिमा का बेशतर हिस्सा 27वीं शब के अलावा किसी और रात को शब कदर के तौर पर अगर बयान किया जाए तो उसके लिए एक अजीब सा लगता है और एक अजनबी सी बात लगती है। हालांकि हकीकत का मामला ये है कि हुजूर नबी करीम सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने शब कदर के तआल्लुक से जो हुजूर के इरशादात हैं आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बाबाता तौर पर तहर्रो इस लफ्ज को इस्तेमाल फरमाया और पीसीओ अहादीस मिलते हैं आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इस मुतबर्रिक लफ्ज तहर्रो के साथ। ये तहर्रो तलाश करना और खौफ के साथ जस्तजू करना इस लफ्ज का इस्तेमाल होता है मुमी तौर पर यानी तहर्री करना। क़िबले की तलाश में सफर पर इंसान निकलता है तो इस लफ्ज का इस्तेमाल होता है फिक्र की किताबों में भी फिक्र की किताबों में भी कि क़िबले के सिलसिले में भी क़िबले का तायुन हो किस जानिब क़िबला है इसको तलाश करने के लिए तहर्री करना यानी और खौज करना जस्तजू से तलाश करना। ये तहर्री करने के बाद गालिब गुमान जो होता है बताया है कि क़िबले इस जानिब होगा तो उस जानिब रुख कर कर नमाज अदा कर लेना। मैं कहूँ ये है तहर्रो लैलतुल क़द्र। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तहर्रो लैलतुल क़द्र के शब बदर को तलाश करो। शब बदर को तलाश करना तलाश करने का हुक्म दिया गया तो गोया आदाब के तौर पर ये इरशादात आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुतअद्दिद अहादीस में मिलते हैं। और फिर खुसूसियत यहाँ पर तहर्रो का लफ्ज आया इसके साथ ही बात मखसूस एक मखसूस हिस्से रमजान मुबारक को भी नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। बाद रिवायात में महज तलाश करने का हुक्म आया है जिसके बिना पर एक हिस्सा जो अल्लाह तबारक व तआला की रिजा जोई की जस्तजू में हमदन लगा रहता है सुबह शाम अल्लाह तबारक व तआला की रिजा जोई और अल्लाह को राजी करने की जस्तजू में लगा रहता है उनके जिंदगी का गोया मकसद मकसद वही यही बना रहता है कि रब तबारक व तआला की रिजा जोई कर ली जाए और अपने मौला को मना लिया जाए राजी कर लिया जाए। मशवरा अख्तियार कर लेते हैं भाई कैसा सोए रात जागना है ऐसा
کا کوئی لازم و ضروری نہیں ہے. دراصل یہ انسان اگر راتوں کی اہمیت کو جان لے کہ راتیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے دن سے زیادہ راتوں کی اہمیت ہے. کلام پاک میں بھی رب تبارک و تعالیٰ نے اس کی اہمیت کو بار بار بیان فرمایا ہے. خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک جو رہا کہ راتوں کا قیام کے سلسلے میں وہ تہجد چلتی کہ اپنے پہلو کو اپنے بستر سے علیحدہ کر لینا, تہجد کے جو معنی ہے اور تہجد کی نماز جو کہتے ہیں یہ بھی رات کے ساتھ مخصوص ہے. اسی طرح نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی کثرت کو اختیار فرماتے تو پھر اتنی طویل طویل عبادتیں اور اتنا طویل قیام فرماتے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے خود اپنے محبوب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرما دیا قم اللیل الا قلیلا یا ایھا المزمل, اے کملی اوڑے ہوئے اور کملی میں لپٹے ہوئے میرے محبوب قم اللیل الا قلیلا, رات کو قیام فرمائیے مگر تھوڑا سا. راتوں کی عبادتوں کی اہمیت دراصل یہ کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے رات سال تمام شب قدر کی جستجو میں گزارنے والے بھی اصناف کرام ایسے بیشتر گزرے ہیں, بلکہ اولیاء اللہ کے معمولات بھی ایسے کچھ بنے رہتے ہیں کہ وہ اپنے ڈیوٹیز اپنی لازمی ڈیوٹیز اور اپنی اہم ترین ذمہ داریوں کے طور پر وہ معمولات کو اختیار کیے ہوئے ہوتے کہ کوئی رات بھی ان کی ایسی نہیں جاتی کہ جو یوں ہی چلی جائے. فرائض تو فرائض ہے اپنی جگہ, لیکن فرائض کے علاوہ جو عبادات ہوتی ہیں رب تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے نوافل کو اختیار کرنا, نماز تہجد اور اذکار اور وظائف کی ادائیگی, یہ ایسی چیزیں ہیں کہ ان چیزوں کو اگر بندہ اپنی زندگی کے معمولات میں اگر شامل کر لے تو پھر وہ روایات جو مطلق سال تمام میں کبھی بھی شب قدر واقع ہو جا سکتی ہے تو وہ بندہ پھر ہر سال شب قدر کو پا لے سکتا ہے, چاہے شب قدر رمضان مبارک کے متبرک مہینے میں یا اس کے آخری دہے میں آئے, چاہے رمضان کے علاوہ سال تمام میں کسی بھی مہینے میں کسی بھی رات میں واقع ہو جائے تو ایسے خوش نصیب کو شب قدر مل بھی جاتی ہے. حضرات گرامی, لیکن خصوصیت کے ساتھ پھر ایک اور اس میں سے امت کا ایک اور بڑا طبقہ رمضان مبارک کے آخری دہے کی تا راتوں کی طرف گیا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات جو کہ بکثرت اور مزید کثرت کے ساتھ اس حوالے سے ملتے ہیں کہ رمضان مبارک کے آخری دہے میں شب قدر کو تلاش کیا جائے, پھر آخری دہے کی تا راتوں میں شب قدر کو تلاش کیا جائے. اب تا راتوں کے حوالے سے پھر ائمہ مجتہدین محققین محدثین مفسرین اور اصحاب کرام تابعین اور صحابہ کرام کے معتبر صحابہ کرام کے اقوال ہم کو کتب احادیث اور کتب سیر میں اور تفاسیر میں ہمیں ملتے ہیں کہ شب قدر کو تلاش کرنا ہے رمضان مبارک کے آخری دہے کی تاق راتوں میں. تاق راتوں میں تو پھر تاق راتیں یہ تو بیشتر امت بلکہ اس پر آپ یوں کہہ لیں کہ جمہور علماء اور اسلاف کا اس بات پر اتفاق ہے کہ رمضان مبارک کے آخری دہے کی تاق راتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر واقع ہو جاتی ہے. شب کے تعلق سے یہاں پر ہے ایک تجربات جو اسلام نے جو تجربات کیے جس کی بنا پر جو معتبر ائمہ نے اس جانب اپنے رجحان کو ظاہر کیا ہے, یعنی غالب رجحان کہہ کر حتمی یقینی طور پر نہیں, غالب رجحان یہ ہے کہ شب قدر 27 شب کو واقع ہوتی ہے, یہ غالب رجحان والی بات ہے. لیکن یہ مسلمان کے لیے اتنا تو اہتمام لازم و ضروری ہے کہ وہ شب قدر کی جستجو کرے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حکم فرمایا تحرو تلاش کرو, جستجو کے ساتھ تلاش کرو شب قدر کو, نہیں لگا شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم
کو ان پانچ تعمیراتوں میں سے پہلی تعمیرات ہوگی جس میں ممکنہ طور پر شب قدر واقع ہو سکتی ہے. امت کی غفلت یہ کہ یہ ساری کی ساری راتیں غفلت کی نظر جاتی ہے, یہاں تک کہ جنہیں شب قدر کے طور پر ذہن میں جن راتوں کو جس رات کو بٹھا لیا گیا ہے کہ 27ویں شب شب قدر ہے, اس رات کو بھی ظالم لوگ غفلت کی نظر کر دیتے ہیں. حضرات گرامی, شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رمضان مبارک کی جہاں پر خصوصیات کو بیان فرمایا تو خصوصیت کے ساتھ ایک اس خصوصیت کو بھی بیان فرمایا کہ شہر فیہ لیلت, یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک رات ایسی ہے کہ ہی خیر من الف شہر, کہ جو ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے تو شب قدر کے فضائل پر ایک مکمل سورت کو نازل فرما دیا ہے. ہم نے شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر بنا دیا, اس میں قرآن جیسی عظمتوں والی کتاب کو ہم نے نازل کر دیا. اب شب قدر کب ہے, کب واقع ہوتی ہے, اس تعلق سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا کہ فی لیلۃ الہیہ خیر من الف شہر, اس مہینے میں ایک رات ایسی ہے کہ ہی خیر من الف شہر. جب رب تبارک و تعالیٰ نے شب قدر کی جو خصوصیت اور اس کی کیفیت و صفت بیان فرمائی ہے, شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے, تو حضور نے فرمایا کہ فیہ لیلۃ, رمضان کے مہینے میں ایک رات ایسی ہے, یہ خیر من الف شہر, جو ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. تو شب قدر رمضان میں ہے کہ حضور نے رمضان کی گویا ایک صفت کو جو بیان فرمایا کہ رمضان وہ مہینہ ہے کہ جس نے اللہ رب العزت نے شب قدر جیسی رات کو رکھ دیا ہے کہ جو ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. جہاں پر رمضان تمام کی عبادت, روزے کی عبادت, قیام کی عبادت, نماز تراویح و تہجد کے اہتمام کی عبادت, اس پر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو بشارت عطا فرمائی وہی بشارت من نوع شب قدر کی عبادتوں کے اہتمام پر دی جا رہی ہے. آپ حدیث نے سماعت نے سماعت فرمائی, من صام رمضان ایمانا باحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, یعنی جس نے رمضان مبارک کے ماہ تمام کے روزے اختیار کیے, روزے رکھے, روزوں کا اہتمام کیا ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو گئی. اسی طرح پھر رمضان کے قیام کے حوالے سے, من قام رمضان ایمانا باحتسابا, جس نے رمضان مبارک کے متبرک مہینے کے راتوں کو قیام کیا, راتوں کو قیام کیا ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو, اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو جائے. یہ تو یہی بشارت حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قیام لیلۃ القدر پر عطا فرمائی ہے. فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو خوش نصیب شب قدر کو عبادتوں کا اہتمام کرتا ہے, قیام کرتا ہے شب قدر کی رات کو, شب قدر کو قدر کی رات کو اور شب قدر کو عبادتوں کے ذریعے سے آباد کرتا ہے, اس رات کو جانتا ہے, یا قیام عبادتوں سے تعبیر کیا جاتا ہے ٹھہرے رہنا, من قام, جس نے ٹھہرا رہا, جسے مراد یہ نہیں کہ بس ٹھہرا رہا ٹھہرے رہا, لفظی مانا لیا تھا تو یہی من قام لیلۃ, یعنی قیام کرنا عبادتوں کا اہتمام کرنا, جس نے عبادتوں کا اہتمام کیا شب قدر کو ایمانا واحتسابا, ایمان کے ساتھ ثواب ثواب کی امید لے کر, غفر له ما تقدم من ذنبه, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو جاتی ہے. ایک شب قدر کے اہتمام پر بھی وہی بشارت دی جاتی ہے. اللہ اکبر, حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ایک شب قدر کے تعلق سے, من حرمہا, یہ رات وہ رات ہے کہ جو ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے, پھر فرمایا من حرمہا فقد حرم الخیر کلہ. اللہ اکبر, فرمایا کہ جو اس سے محروم ہو گیا, شب قدر کی فضیلت بیان فرماتے ہیں کہ وہ خیر
احترام نہ کر سکا, شربت کی حرمت کا خیال نہ کر سکا. بقیہ سارا رمضان تو میں نے خوب محنتیں کی ہیں, میں نے تو رمضان کے ابتدائی دنوں میں شبینیں پڑھ لی ہے, دعائیں پڑھ لی ہے, صحیح شبی شبینے یہ شبینے پڑھے ہیں, یہ سب کچھ اہتمام کیا ہے. جا کر پھر آخر کار شب قدر کی اگر خیر سے, اگر اس شب قدر سے اگر محروم رہ گیا, شب قدر سے اگر محروم ہو گیا, اور یہ بھی یاد رکھیں ساتھ ساتھ کہ شب قدر صرف 27ویں شب ہی کو شب قدر نہ جانے, بلکہ 21ویں شب, 23ویں شب, 25ویں شب, 27ویں اور 29ویں شب, ان پانچ راتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہوتی ہے, ان پانچ راتوں میں سے ایک رات شب قدر ہوتی ہے, ان پانچ کوئی ایک رات شب بدر ہوتی ہے, اس کو ذہن میں بٹھایا جائے. حضرت گرامی حضور نے فرمایا جو اس سے محروم رہ گیا, فرمایا قد حرم الخیر کلہ, تمام تر بھلائیوں سے, فقد حرم الخیر نہیں فرمایا, قد حرم الخیر کلہ, تاکید کے ساتھ, یعنی خیر کی جتنی بھی جس طرح کی بھی خیر ہو اور بھلائی ہو سکتی ہے, تمام محروم نہیں ہوتا. لا يحرم الا شقي, اللہ اکبر, شقی بدبخت کو کہتے ہیں, کتنا سخت ترین جملہ. اور شب قدر سے محروم رہنے والا کون ہوتا ہے؟ شب قدر سے محروم رہنے والا کون ہوتا ہے؟ فرمایا اس سے محروم نہیں ہوتا مگر وہی جو شقی اور بدبخت ہوتا ہے. اللہ اکبر, ایک محض شب قدر سے محروم رہنے والے کے تعلق سے فرمایا الا شقی, بدبخت, شقی اور بدبخت ہوتا ہے وہ جو شب قدر سے محروم ہو جاتا ہے. حضرات گرامی, شب قدر کی جستجو اور شب قدر کی رحمتوں کو پانے ہی کے لیے رمضان مبارک کے آخری دن میں اعتکاف کا بھی اہتمام ہوتا ہے. اعتکاف کا بھی اہتمام ہوتا ہے جو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ساری عمر شریف حضور نے اعتکاف فرمایا. رمضان مبارک کے آخری 10 دن, رمضان مبارک کے مہینے کے آخری 10 دن یہ اعتکاف, اعتکاف سنت ہے, یہ موقع علی الکفایہ ہے. ساری عمر حضور نے 10 دن کا اعتکاف فرمایا, لیکن قربان جائیں جب حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بشری ظاہری حیات طیبہ کا آخری رمضان تھا, حضور نے 20 دن اعتکاف فرمایا. گرامی, 20 دن اعتکاف حضور نے فرمایا, حضور کی تمام حیات طیبہ کے معمول کے خلاف تھا یہ. دراصل حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تبارک و تعالی نے جو علم ما کان و ما یکون اور خود حضور کی رحلت فرمانے, پردہ فرمانے کے دن, تاریخ, وقت, جگہ, سب کچھ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کو خود ان کی ذات کے بھی سب کچھ عطا فرمایا تھا, نہ صرف وہ بلکہ علم ما کان و ما یکون جو کچھ ہو چکا وہ سب کچھ علم, اور جو کچھ ہونے والا ہے وہ سب کچھ علم اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو عطا فرمایا تھا. یہ تو خود اس کے باوجود بھی یہی اور اس طرح کے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو ارشادات بھی ملتے ہیں, حجت الوداع کے موقع پر بھی حضور نے فرمایا کہ میں آئندہ سال میری تم سے ملاقات, میں تم میں رہوں نہ رہوں, میری تم سے ملاقات یہ آخری ملاقات ہے. حضور نے یہ سب باتیں ارشادات کے ذریعے سے اس حقیقت کو بیان فرما دیا کہ میں پردہ فرمانے والا. 20 دن اعتکاف فرمایا حضور کی حیات طیبہ کا, جو آخری رمضان تھا بشری ظاہری حیات طیبہ کا, حضور نے 20 دن اعتکاف فرمایا ہے. حضرات گرامی, یہ اعتکاف بھی شب قدر کی جستجو کے لیے, شب قدر کو اب جو اعتکاف میں بیٹھ گیا وہ تو بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی تحریر پر آ کر پڑھ گیا ہے, اسے تو ملنا ہی ملنا ہے, اسے تو شب قدر ملنی ہی ملنی ہے کہ رمضان مبارک کی آخری دہے کی تاک راتے اور چپ رات جفت راتے یہ سبھی راتوں کا احاطہ اعتکاف میں ہو جاتا ہے, اور اعتکاف کرنے والا وہ مبارک ہو جاتا ہے کہ اس کے تعلق سے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار بشارتیں ارشاد فرمائی ہیں. فرمایا کہ وہ گویا تمام تر گناہوں سے
شام تک مسجد کے باہر کے حصے میں ادا کیا کرتا تھا, کبھی کہیں جا کر کسی کی مدد کرتا تھا, کبھی کسی کو جا کر کسی کی فزیکل, کسی کی فائنینشل, اس طرح سے بہت ساری ایسی نیکیاں تھیں وہ مسجد کے باہر جو انجام دیا کرتا تھا. لیکن مسجد میں آ کر بیٹھ گیا اعتکاف کی نیت کر کر. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو وہ تمام نیکیاں نہ کر سکنے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ ان تمام نیکیوں کا ثواب بھی اس کو عطا فرما دیتا ہے. اعتکاف کے فضائل ہیں, یہ سنت موقع کا جو اعتکاف ہے محلے کی مسجد میں چند لوگ بھی بیٹھ جائیں تو یہ سب کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے. لیکن اگر محلے کی مسجد میں اگر کوئی فرد بھی اگر اعتکاف نہ بیٹھے تو اس سنت کے چھوڑنے کے گناہگار سارے محلے والے ہوتے ہیں, اور جو اعتکاف بیٹھ جائے تو سب کی ذمہ داری سب کی طرف سے وہ ادا کروائے سنت موقع کی ادائیگی, تو اس کا خیال کرنا, اس کی عزت, اس کا احترام کرنا اور اس کی خاطر مدارات کرنا سب کی ذمہ داری بن جاتی ہے. اسے دعاؤں کے اعتماد کرنا, اسے دعاؤں کی گزارش کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اپنا خاص کرم فرمائے, رمضان مبارک کی عبادت ایمان و احتساب کے ساتھ اس کے روزے اور اس کے قیام کرنے اور شب قدر کو